नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अज़ीज़ नदवी आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने बहुत सारे अहम तरीन ख़बरें रखूँगा जिन ख़बरों को दिखाया नहीं जा रहा है। बंगाल से ख़बर आ रही है कि लॉकडाउन के दरमियान एक शख्स दूध लेने के लिए निकला तो पुलिस ने इस कदर पीटा कि उसकी जान चली गई है। बंगाल से ख़बर आ रही है। और कश्मीर में कोरोना वायरस से मुतासिर एक शख्स हलाक हो चुका है जिसका ताल्लुक़ तबलीगी जमात से बताया जा रहा है। स्पेन में नायब वज़ीर-ए-आज़म कारमन को कोरोना पॉजिटिव सामने आया है। अमवात मामले में चीन से भी आगे निकल गया है स्पेन। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना सरहद बंद कर दी गई है जिसकी वजह से हज़ारों अफराद परेशान हो चुके हैं। शाहीन बाग से जबरन मुजाहरा ख़त्म कराए जाने के ख़िलाफ़ यहाँ के ख़वातीन मुजाहिरीन जो है वो सुप्रीम कोर्ट पहुँची हुई हैं। और भी बहुत सारी ख़बरें नाज़रीन। न्यूयॉर्क में लाशों का ढेर लगने का अंदेशा है। ट्रकों को मुर्दागर बनाने की तैयारियाँ जारी हैं। यमन में जंग के 5 साल मुकम्मल हो चुके हैं। नाज़रीन देखते हैं कि क्या हुआ 5 साल में यमन में। आज के मॉर्निंग टाइम में उस पर भी बहस होगी और भी कुछ ख़बरें और वीडियोस दिखानी है, वो सारी चीज़ें आप लोगों के सामने रखूँगा। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, हमारी इन वीडियोज़ को दूसरों तक पहुँचाएँ, इसकी लिंक शेयर करें। और जो हमारे 1 मिलियन सब्सक्राइबर की दौड़ है उसमें आप लोग शामिल होकर के नए अफराद को ज़रूर जोड़ें। नए चैनल के लिंक्स को हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ जा कर के उसको आप लोग देखें। और भी बहुत सारी चीज़ें और जो बारहा आप लोगों से इदारे को मजबूत करने की जो अपील की जा रही है और सारी चीज़ें आप लोगों के सामने हैं। हालात बहुत ही ख़तरनाक हैं इस वक्त पूरी दुनिया के। ज़ाहिर सी बात है कि इसमें हर कोई जो है उसके गिरफ्त में आ चुका है। बिलख़ुसूस हमारे इदारे के लिए आप लोगों से दुआओं की दरख्वास्त है। बहरकैफ नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों से बात करता हूँ कलकत्ता की उस ख़बर को आप लोगों के सामने रखता हूँ। ज़ाहिर सी बात है कि नाज़रीन इस वक्त जो अफराद निकल रहे हैं अचानक लॉकडाउन की वजह से परेशान है। कोई दूध के लिए परेशान है, कोई रोज़मर्रा की चीज़ों के लिए परेशान है, कोई जो है पेट्रोल के लिए परेशान है, किसी का गैस ख़त्म हो चुका है, किसी को पता ही नहीं था कि गैस बुक करवाएं। ऐसे बहुत सारी चीज़ होते हैं लॉकडाउन के मौके पर। जब इस तरह लॉकडाउन हो जाता है और वो भी अभी तो और 3 दिन का ही गुजरान बड़ा मुश्किल हो रहा है, तो जाहिर सी बात है कि 21 दिन तक कैसा गुजारा करेंगे। जब ये 21 दिन के हालात ऐसे हो रहे हैं तो अंदाज़ा लगाइए कि 7 महीने कश्मीरियों ने लॉकडाउन के मौके पर किस तरह के अय्याम गुजारे होंगे। यहाँ तो कम से कम गरीबों के लिए ये तो आवाज़ दी जा रही है कि जो है आप लोगों के घरों में राशन पहुँचाया जाएगा। जो लोग रोज़ाना मज़दूर हुए हैं उनको हुकूमतों की जानिब से कुछ ना कुछ मदद दी जा रही है। इंटरनेट भी चल रहा है और लोग और रास्ते इस कदर बंद भी नहीं है, दुकानें फला जगह खुले हुए हैं। पुलिस का उस कदर डर भी नहीं है जिस तरह डर वहाँ होता है। लेकिन आप महसूस कर सकते हैं कि इस तरह के कुछ अय्याम के लॉकडाउन में हम लोग इतना परेशान हो रहे हैं तो कश्मीरी 7 महीने किस तरह लॉकडाउन की ज़िंदगी गुजारे होंगे, उनकी अपनी किस तरह की परेशानियां होंगी। लेकिन उन लोगों ने अभी कभी एक उफ तक नहीं किया। और यहाँ हाल है इस वक्त 3 दिन का अरसा भी नहीं बीता है कि कोई पुलिस पर अटैक कर रहा है, कोई जो है जबरन जो है पुलिस को जो है गालियाँ दे रहा है, कोई मरकज़ी हुकूमत को इसका जो है तनकीद बना रहा है कि किस तरह से जो है अचानक 21 दिन को लॉकडाउन किया है। अब ऐसी एक 32 साल नौजवान के वेस्ट बंगाल हावड़ा में जो कि दूध खरीदने के लिए निकला था लॉकडाउन के दरमियान में, तो उसको पुलिस ने कल इतना पीटा कि जो है वो अब हस्पताल में दम तोड़ गया है और वो बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हुआ था। ये तो हम लोग खाली इसी फाइल फ़ोटो दिखा रहे हैं आप लोगों को। तो ये आपका जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पुलिस जो है इस कदर क्यों जो है परेशान कर रही है उन नौजवानों को जो घर से ज़रूरियात ख़रीदने के लिए बाहर निकल रहे हैं। जिस आदमी की हलाकत हुई है उसका नाम लाल स्वामी बताया जा रहा है। इस रिपोर्ट को इंडिया टुडे ने भी किया है, बहुत सारे अखबारात ने इस रिपोर्ट को शाये किया है आज के अखबारात में भी, और कुछ मेन स्ट्रीम मीडिया में भी इसको दिखाया जा रहा है। ये कलकत्ता के हावड़ा का यानी कि वेस्ट बंगाल के हावड़ा का ही मुकीम था। लाल स्वामी इसका नाम था। इसकी उम्र 32 साल थी। ये दूध लेने के लिए अपने घर से निकला और उसकी बीवी ने जो है इल्ज़ाम लगाया है कि लाठी चार्ज करते हुए पुलिस ने उसको इस कदर मारा कि इसकी कोई जो है
انتہا نہیں ہے، آخرکار وہ دم توڑ گیا ہے۔ تو ناظرین، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ہے شاید لوگ جس طرح کہہ رہے تھے کہ کرونا وائرس سے لوگ کم مریں گے، لیکن ان پر جو جبراً زبردستی جو چیزیں تھوپی جا رہی ہیں اس کی وجہ سے، بھوک کی وجہ سے شاید لوگ زیادہ مریں، اس طرح کی جو ہے تبصرے نکل کر کے سوشل میڈیا میں سامنے آ رہی ہیں۔ یہ باتیں آپ لوگوں کی بھی سامنے آ رہی ہیں، لیکن بنگال سے لاک ڈاؤن کے درمیان ایک نوجوان کی موت کی خبر واقعی قابل تشویش ہے، اور اس پر جو ہے متعلقہ پولیس افسران کے خلاف پوری طرح سے کارروائی کی جانی چاہیے۔ ناظرین، اس طرح اس کے علاوہ بھی ویڈیو الگ الگ پولیس کے آتے رہتے ہیں۔ ایک ویڈیو یہاں پر دیکھیے کہ ایک نوجوان گاڑی میں دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے ضرورت کی چیزیں رکھا ہوا ہے، پیچھے چاول کا تھیلا ہے، سامنے جو ہے روزمرہ کی اشیاء ہے۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اپنی گھریلو خریداری کے لیے گیا تھا، لیکن اس کے باوجود پنجاب پولیس دیکھیے کس طرح مار رہی ہے اس نوجوان کو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا پولیس خنس نکال رہی ہے، یا کیا پولیس جو ہے پورے موقع کا فائدہ اٹھا کر کے یہ ثابت کرنا چاہتی ہے کہ وہ ڈیوٹی کر رہی ہے۔ اس طرح جو گھر کی، جبکہ حکومت نے خود اس بات کی اجازت دی ہے کہ روزمرہ کی جو اشیاء ہوتی ہیں وہ خرید و فروخت کر سکتے ہیں، تو پھر ایسے حالات میں پولیس کو اس قدر پیٹنے کا اور ظلم اپنانے کا آخر کون اجازت دے رہا ہے؟ یہ واقعی سوال نکل کر کے سامنے آتا ہے۔ ویسے بھی ناظرین بہت پریشان ہیں لوگ، اس قدر پریشان ہیں۔ ایک ویڈیو دیکھیے کہ لوگ جو ہے بہار سے، دلی سے پیدل نکل کر کے جا رہے ہیں اپنے گاؤں، 3 4 4 دن کے بھوکے ہیں، اور ان کے پاس کوئی بھی پیسہ بچا نہیں ہے، نہ ٹرانسپورٹ کا کوئی یہ ہے، تو لوگ پیدل ہی، جن کے گھر 100 کلومیٹر 200 کلومیٹر 300 کلومیٹر ہے، کوئی بہار کا ہے، کوئی یو پی کا ہے، کوئی الگ الگ ریاستوں سے جو دلی میں کام کرنے کے لیے آ رہے تھے، وہ سب جو ہے اس وقت پیدل ہی اپنے کڑی دھوپ میں چل کر کے جو ہے جانے کے لیے مجبور ہیں۔ آپ دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ کہ میں ابھی NH24 پہ ہوں، اور یہ سارے مزدور لوگ ہیں جو دلی کی طرف سے آ رہے ہیں اور شاید اپنے اپنے گھروں کی طرف جا رہے ہیں۔ کہاں سے آ رہے ہو آپ لوگ؟ آنند بھی ہے۔ کہاں جا رہے ہو آپ لوگ؟ اعظم گڑھ کیسے جاؤ گے اس سے؟ کیا اسی طرح تو جانا ہی ہے، یہاں بھوکے تھوڑے۔ کہاں اعظم گڑھ کیسے جاؤ گے یہاں سے؟ پیدل چلے جاؤں گے سر جی، پیدل چلے جائیں گے۔ اعظم گڑھ چلے جاؤ گے؟ کیا سواری ملتی جائے گی، چلے جائیں گے بیٹھ کر۔ کیا کرتے ہو یہاں؟ کیا کرتے ہیں؟ مزدوری کرتے ہیں، روز روز کھانے کے لیے 3 دن سے بھوکے ہیں، تو کیا کریں گے یہاں پر؟ کہاں رہتے تھے آپ؟ منڈاولی دلی میں رہتے تھے۔ تو آپ کو دیکھنا چاہیے نا وہاں کہیں رین بسیرا وغیرہ کہاں نہیں جا ہے رہا نا، ہے؟ کوئی اتوا نہیں، باہر نکلنے پہ پولیس والے ڈنڈے سے مارتے ہیں، روم سے باہر نکلو۔ پیدل کیسے جاؤ گے؟ کہاں پیدل اب چلیں گے، ادھر سے گاڑی گھوڑا ملتی جائے گی، سواری کرتے جائیں گے۔ آپ کہاں کے رہنے والے؟ کرتے کیا ہو آپ لوگ؟ بس یہی پی او پی کا کام کرتے ہیں۔ پی او پی کا آپ کیا کرتے ہو؟ سب پی او پی۔ یہ سب پی او پی کے لیبر ہیں، دیکھیے NH24 پر، اور 3 دن سے بھوکے ہیں۔ یہ کہہ رہا ہے لڑکا کہ 3 دن سے بھوکے ہیں۔ یہ سب لوگ پیدل یہاں سے چل پڑے ہیں۔ نکلتے ہیں، پولیس والے ڈنڈے مار کر پھر روم میں بھگا دیتے ہیں۔ بتاؤ، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، جہاں 26 روپے کلو آٹا تھا وہاں 50 روپے کلو آٹا ہو گیا، کیسے کمائیں گے؟ یہ دیکھیے، کیا نام ہے آپ کا؟ ہمارا نام شیوم ہے۔ شیوم ہے۔ یہ بول رہا ہے کہ 26 روپے کا آٹا 50 روپے کلو ہو گیا، اور گھر سے نکلتے ہیں پولیس والے ان کو بھگا دیتے ہیں۔ اور یہ سارے مزدور ہیں جو علاقہ چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ آپ کیا کرتے ہو؟ آپ بھی پی او پی کا۔ آپ کیا کرتے ہو؟ سارے وہی کام کرتے ہیں۔ آپ کا کیا نام ہے؟ تو آپ بھی اعظم گڑھ کے ہو؟ تو سارا پورا جو یہ گروپ ہے اعظم گڑھ کا ہے؟ یہ پورا جو جتھا ہے اعظم گڑھ کا ہے۔ آپ بھی منڈاولی میں رہتے تھے؟ تو وہاں کہیں دیکھنا چاہیے تھا نا، دلی سرکار رین بسیرا وغیرہ میں کھانے کا انتظام کرتی ہے۔ کیسے جائیں گے جب باہر پولیس نکلنا ہی نہیں ہے تو کیسے جائیں گے؟ جب باہر نکلتے مار کے گلی سے روم پر بھگا دیتی ہے۔ پیدل کیسے جا؟ ملے گی نہیں ملے گی، پیدل ہی جائیں گے، کیا کریں گے؟ ادھر آندھرا پردیش سے خبر آ رہی ہے کہ کرونا وائرس کو لے کر کے سرحدیں بند ہو گئیں، تو وہاں پر آندھرا کے ہزاروں افراد پریشان ہو رہے ہیں۔ جی ہاں، ہزاروں طلباء، سافٹ ویئر انجینئرز، پرائیویٹ ملازمین جن کا تعلق آندھرا پردیش سے ہے، تاہم وہ حیدرآباد میں مقیم ہیں، تلنگانہ کو جوڑنے والی اے پی کی ضلع کرشنا کے گری کاپاڈو علاقے میں واقع سرحد پر پھنس گئے، کیونکہ اے پی پولیس نے کورونا وائرس کے نتیجے میں سرحدوں کو بند کر دیا ہے۔ ہجوم 21 دن کے لاک ڈاؤن کے بعد اپنے گھروں کو واپس ہونا چاہتا ہے۔
तेलंगाना पुलिस ने बुध की शब वन टाइम पास तलबा, IT मुलाजिमीन और प्राइवेट मुलाजिमीन को जारी किया ताकि वो AP में अपने मकानात को जा सके। इनमें से अक्सरियत हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों के होटलों, गेस्ट हाउस में मुकीम हैं। 25 मार्च को कई अफराद अपने घरों को वापस होना चाहते थे क्योंकि हॉस्टल मालिकी ने उनके हॉस्टल्स खाली करने की हिदायत दी थी। तकरीबन 2000 अफराद मुख्तलिफ गाड़ियों में गड़ी का पाड़ू पहुंचे ताकि AP में दाखिल हो सके, ताहम उनको AP पुलिस ने सरहद पर ही रोक लिया है। पुलिस ने शुबा जाहिर किया कि अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हो सकते हैं। अहदेदारों ने हुजूम को हिदायत दी कि वो रियासत में दाखिल होने से पहले 14 दिनों तक अलग थलग रहें। अगर तेलंगाना से वापस होने वाले मनफी करार दिए जाते हैं तो उनको AP में वाक़ उनके आबाई टाउन्स में जाने की इजाज़त दी जाएगी। यानी कि नाज़रीन, हर तरह से इस कदर लॉकडाउन है कि जो है हर आदमी परेशान है, कोई बॉर्डर पर परेशान है, एक रियासत से दूसरी रियासत को आदमी नहीं जा पा रहा है। इस तरह की जो है शराइत लागू कर दिए गए हैं, इसलिए कि आंध्रा का आदमी तेलंगाना से डर रहा है, कर्नाटक का आदमी, बेंगलुरु का आदमी अपनी पड़ोसी ज़िले के शहरी से डर रहा है, पड़ोसी शहरी जो है बेंगलुरु से आमद जो अफराद हैं उससे डर रहा है। यानी कि किस्म का पूरा खौफ दहशत का माहौल बना हुआ है कोरोना वायरस की वजह से, और ख़बरें भी ऐसी ही निकल कर के आ रही हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि इस वक्त शाहीन बाग से माफ़ कीजिएगा, इस वक्त कश्मीर से जो खबर आ रही है वो ये है कि कश्मीर में इस वक्त एक मौत हो चुकी है कोरोना वायरस की वजह से, और ये कश्मीर में पहली मौत है। और हिंदुस्तान में जुमला तौर पर अगर अमवात देखी जाए तो ये 12वीं मौत है। और कश्मीर में जिस शख्स का इंतकाल हुआ है उसका ताल्लुक़ तबलीगी जमात से था और तबलीगी जमात से वाबस्ता था, इस तरह की खबरें आ रही हैं। वादी कश्मीर में ये कोरोना वायरस के बाइस हलाकत की पहली खबर है। उस शख्स की उम्र 65 बरस बताई जा रही है। श्रीनगर के डिलगेट इलाके में वाक़ अस्पताल बराए अमराज सीने में ज़ेर इलाज थे। उस शख्स को कोरोना वायरस के अलावा शुगर, हाई ब्लड प्रेशर और मोटापे का शिकार था। इस हलाकत के साथ ही हिंदुस्तान में कोरोना से भी मौत बढ़कर 12 हो गई। श्रीनगर के मुजाफाती इलाका हैदरपुरा के रहने वाले इस इंतकाल करने वाले शख्स का ताल्लुक़ तबलीगी जमात से वाबस्ता थे, इस तरह की खबरें आ रही हैं। और उन्होंने इंडोनेशिया और मलेशिया में होने वाले तबलीगी इज्तिमाआत में शिरकत की थी। वहाँ से वापसी पर नई दिल्ली, उत्तर प्रदेश और जम्मू में ठहरे थे। शिमाली कश्मीर की ज़िला बांडीपुरा में जना 4 अफराद के कोरोना वायरस टेस्ट बुध के रोज़ उनके महलूक शख्स के साथ साबित थे और 5 ने एक साथ मजहबी इज्तिमाआत में शिरकत की थी, इस तरह की खबर हैं। तो जाहिर सी बात है कि इस वक्त वैसे ऑल ओवर इंडिया में अगर देखा जाए तो हलाकतों की तादाद कम है, लेकिन मुतासरीन की तादाद में लगातार इजाफा होता जा रहा है। जैसे लेकिन सबसे ज़्यादा इस वक्त परेशानी जो लोगों को इस बीमारी से नहीं बल्कि जो है लॉकडाउन की वजह से सामने आ रही है, इसलिए कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त जो हालात पैदा हो रहे हैं और जो वीडियोस हम लोग आपको दिखा रहे हैं, गुजरात से पैदल लौटने को मजबूर हैं राजस्थान के हज़ारों बेयारों मददगार। हमें लगातार फ़ोन भी आ रहे हैं अलग अलग इलाकों से। अब हम कब तक अपील करते रहेंगे आप लोगों को, इसलिए कि लगातार फ़ोन आ रहे हैं, हम बिहार में फंसे हुए हैं, बिहार के फ़लाँ इलाके में फंसे हुए हैं, कोई मेरठ में फंसा हुआ है, कोई कश्मीर में फंसा है, कश्मीर से भी कई लोग हैं। कश्मीर से तो ऐसा कॉल आया कि इसमें कहा जाता है कम से कम 10,000 मज़दूर जम्मू में फंसे हुए हैं जो रोज़गारी के लिए गए हुए थे, उनका ताल्लुक़ भी यूपी और बिहार से ही था। इसके अलावा हैदराबाद से खबरें आ रही हैं जहाँ पर फंसे हुए लोग। हैदराबाद के लोगों के लिए एक मैं डिटेल्स लाया हूँ, वो दिखाइए उसको, जो इस वक्त वहाँ पे एक जो काम कर रहे हैं। हाँ, ये वो है RR चैरिटेबल ट्रस्ट। ये लोग जो है आपको होम डिलीवरी भी कर रहे हैं जिन लोगों को खाने का प्रॉब्लम है। इसमें नंबर भी दिखाया जा रहा है, आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अलग अलग इलाकों में इस तरह की कोई चैरिटेबल ट्रस्ट है, कोई खिदमत अंजाम दे रहे हैं, फ्री फूड अगर वो दे रहे हैं तो उनके जो है नंबर कलेक्ट करके आप लोगों तक पहुँचा सकूँ। देखिए एक वीडियो भी उनकी आई है जो वो लोग फूड दे रहे हैं, RR चैरिटेबल ट्रस्ट वाले। ये हैं, ये मज़दूरों को और जो लोग परेशान हैं उन तमाम लोगों को जो है खाना और इसका इंतज़ाम करवा रहे हैं। हैदराबाद में देखिए इस नंबर पर फ़ोन करके जिन लोगों ने हमें परेशानी के लिए फ़ोन किए थे, मुमकिन है कि उनके लिए यहाँ से कोई रास्ते बन पाएँ। नाज़रीन, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, आप लोग लगातार हमें कोशिश कर रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरह से आप तक मुताल्लिक़ अफराद जो आपको मदद कर सके उनकी कुछ डिटेल्स निकालें। बहरकर जहाँ से जैसे डिटेल्स आती रहेगी हम आप लोग पहुँचा दें।
کی کوشش کرتے رہیں گے۔ ناظرین آئیے اب آگے بڑھتے ہیں اور ہم بات کرتے ہیں شاہین باغ سے جبراً جو مظاہرہ ختم کرایا گیا تھا پولیس کی جانب سے، اور لگاتار جہاں 100 سے زائد دن تک خواتین نے CA کے خلاف NRC کے خلاف جو احتجاج کر رہے تھے 101 دن سے، اس کو جو ہے جبراً ہٹا دیا گیا۔ ہم نے خبر آپ تک پہنچائی تھی۔ اب خاتون مظاہرین پولیس کی اس کارروائی کے خلاف سپریم کورٹ پہنچ گئی ہیں۔ 24 مارچ کو بھی پولیس کارروائی کو حقوق انسانی کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے ایک عرضی شاہین باغ مظاہرین نے 25 مارچ کو سپریم کورٹ میں داخل کی اور اس پورے معاملے کی جانچ کا مطالبہ کیا ہے۔ سپریم کورٹ میں داخل عرضی میں مظاہرین کا کہنا ہے کہ جبراً مظاہرین کو مظاہرے کے مقام سے ہٹایا گیا اور توڑ پھوڑ کی گئی۔ مظاہرین نے شہری حقوق کو لے کر بھی سپریم کورٹ سے نوٹس جاری کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ مظاہرین نے اس سے قبل میڈیا سے بھی اس بات کا تذکرہ کیا تھا کہ وہ لوگ پرامن انداز میں اور بہت احتیاط کے ساتھ مظاہرہ کر رہی تھی اور کورونا وائرس پھیلنے کا ان سے کوئی خطرہ نہیں تھا۔ انہوں نے بھی بتایا کہ محض 5 یا 6 خواتین ہی ٹینٹ میں بیٹھی تھی اور آپس میں ان کی دوری 1 میٹر سے زیادہ تھی، پھر پولیس نے انہیں زبردستی وہاں سے کیوں ہٹایا، اس طرح کا سوال کرتے ہوئے سپریم کورٹ میں اس وقت شاہین باغ کی خواتین چلی گئی ہیں۔ ناظرین آئیے ایک اور خبر کی جانب آپ کو لے چلتا ہوں اور وہ ہے اسپین کی۔ اسپین کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ اس وقت وہاں اموات کا سلسلہ جو ہے چین سے بھی آگے نکل گیا ہے، بہت زیادہ امواتیں ہر دن وہاں پر ہو رہی ہیں۔ اٹلی میں تقریباً 7500، اسپین میں 3600 اور چین میں 3200 لوگ اس مہلک وائرس کی وجہ سے موت کی نیند سو گئے ہیں۔ اب اٹلی سے یہ خبر آ رہی ہے کہ وہاں کی نائب وزیر اعظم کارمن کالووو بھی اس وائرس کی زد میں آ گئی ہیں۔ اسپین میں حالات اتنے خراب ہیں کہ اموات کے معاملے میں ملک چین سے بھی اس وقت آگے نکل گیا ہے اور وہاں کے وزیر اعظم جو نائب وزیر اعظم ہے کارمن کالووو تک بھی اس وائرس کی زد میں آنے کے بعد آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت اسپین، اٹلی وغیرہ کی کیا حالات ہیں۔ ناظرین اسی طرح نیو یارک سے بھی خبریں آ رہی ہیں۔ نیو یارک میں لاشوں کا ڈھیر لگنے کا اندیشہ ظاہر کیا گیا ہے اور ٹرکوں کو مردہ گھر بنانے کی تیاری جاری ہے۔ امریکہ میں اس وقت کورونا وائرس کا قہر اپنے عروج پر نظر آ رہا ہے اور تشویشناک بات یہ ہے کہ حالات مزید خطرناک ہی ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ امریکہ کے شہر نیو یارک میں سب سے زیادہ مشکل حالات دیکھنے کو مل رہے ہیں، جہاں اب تک 30,000 سے زیادہ لوگ کورونا وائرس انفیکشن میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ اس شہر میں گزشتہ روز 150 سے زائد اموات بھی ہوئی ہیں، جس کے بعد لوگوں کی تشویش میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ اس شہر میں حالات کچھ ایسے بن گئے ہیں کہ ٹرکوں پر مردہ گھر بنانے کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نیو یارک میں ہر تیسرے دن مریضوں کی تعداد دگنی ہو رہی ہے اور یہاں آئندہ کچھ دنوں میں سینکڑوں لوگوں کی موت ہو سکتی ہے۔ لہٰذا کورونا وائرس سے ہونے والے اموات کے سبب لاش کو علیحدہ رکھنے کی تیاریاں چل رہی ہیں۔ CNN کے مطابق نیو یارک کی کئی اسپتالوں میں ٹینٹ اور ریفریجریٹر ٹرک پر مردہ گھر بنائے جا رہے ہیں۔ ایک اسپتال کے میڈیکل افسر نے اس بات کا اعتراف بھی کیا ہے کہ حالات انتہائی بے قابو ہوتے جا رہے ہیں اور اسی لیے نیو یارک میں پہلی ہی ایمرجنسی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین یہ خبریں ہیں جو دنیا بھر سے اس وقت آ رہی ہیں کورونا وائرس کو لے کر کے کہ کس طرح ایک ملک اس کے زد میں آتا ہوا جا رہا ہے اور لگاتار اس کی زد میں کس طرح لوگ آتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اب ناظرین ایک اور خبر آپ لوگوں کے سامنے جو اس وقت رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ آج یمن میں جنگ کے 5 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ جی ہاں، پورے کے پورے 5 سال مکمل ہو چکے ہیں، لیکن اختتام دور دور تک نظر نہیں آتا ہے۔ 26 مارچ 2015 کو سعودی جنگی طیاروں نے حوثی باغیوں کے ٹھکانوں کو پہلی مرتبہ نشانہ بنایا تھا۔ اس دن امریکہ میں تعینات سعودی سفیر عبد الجبیر نے کہا تھا کہ سعودی عسکری اتحاد یمن کی جائز حکومت کا اندرونی و بیرونی خطرات سے بچانے کے لیے ہر وہ قدم اختیار کرے گا جو ضروری ہو۔ اس وقت ان کا کہنا تھا کہ وہ جلد ہی دشمن پر قابو پا لیں گے۔ یمن پھندا ثابت ہوا ہے، یعنی کہ وہ 5 سال کے بعد بھی جو حکومتیں ہیں، جو سعودی حکومت ہے، وہاں پر قابو نہیں کر پائیں۔ 5 برس بعد یہ جنگ موت اور تباہی سے بھی آگے نکل چکی ہے۔ 1 لاکھ سے زائد افراد ہلاک ہو چکی ہے اور ان میں 12,000 سے زائد عام شہری بھی شامل ہیں۔ ناظرین میں یہاں آپ کو کبھی نہیں کہوں گا کہ جو مر رہے ہیں وہ حوثی ہیں یا مر رہے ہیں سعودی فوجیں، مر رہے ہیں عام شہری ہیں۔ 1 لاکھ سے زائد افراد کو آخر ہلاک کرنے کے ذریعہ کون بنا، یہ اہم ترین سوال ہے۔ اقوام متحدہ اس جنگ کی وجہ سے یمن میں پیدا ہونے والے بحران کو دنیا کا بدترین عالمیہ قرار دے چکی ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق صرف قحط سالی کی وجہ سے اس ملک میں تقریباً 85,000 افراد موت کے منہ میں جا چکے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت WHO کے مطابق اگر اس ملک میں کورونا وائرس کی وبا پھوٹ پڑی تو اس ملک کا نظام صحت بھی مکمل طور پر تباہ ہو جانے کا خدشہ ہے اور ہلاکتیں لامحدود ہوں گی۔
اس جنگ، قحط سالی اور عام شہریوں کی ہلاکتوں کی وجہ سے سعودی عرب کا بیرون ملک تشخص بھی بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ واشنگٹن میں عرب گلف اسٹیٹس انسٹیٹیوٹ کے سینئر ریسرچر حسین ایبش کا کہنا ہے کہ میرے خیال سے کہنا بہتر ہوگا کہ سعودی عرب اس پھندے میں پھنس چکا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا انہیں اس جنگ سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، لیکن وہ اسے بند کرنا بھی افورڈ نہیں کر سکتے۔ اصل میں اس جنگ کا مقصد ہادی حکومت کی حفاظت کرنا تھا تاکہ سعودی مفادات کی حفاظت ہو سکے، لیکن اب یہ جنگ بالکل مختلف شکل اختیار کر چکی ہے، یہاں تک کہ ایران کا یمن میں اثر و رسوخ کم کرنے کی کوشش بھی اس کے بالکل برعکس ثابت ہوئی ہے۔ اس سال کے آغاز سے ایران کے لیے ہمدردیاں رکھنے والے حوثی باغیوں نے سعودی سرحد کے قریب بہت سے یمنی علاقوں پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ اس کے بعد سعودی عرب جنگی حکمت عملی تبدیل کرنے پر مجبور ہو چکا ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اب ریاض حکومت کی ترجیح یہ نہیں رہی کہ وہ یمن کی جائز حکومت کو بحال کرنا چاہتا ہے جیسا کہ شروع میں اعلان کیا گیا تھا، بلکہ اب سعودی عرب اپنی جنوبی سرحد کی حفاظت میں مصروف ہو چکا ہے اور ان مقامی قبائل اور گروپوں کی حفاظت کرنا چاہتا ہے جو یمن میں اس کے اتحادی ہیں۔ آراہ تجزیہ کاروں کے مطابق ایسا مشکل نظر آتا ہے کہ مستقبل قریب میں یمن کی صورتحال میں کوئی بڑی تبدیلی آئے۔ اس مسئلے کا سیاسی حل تلاش کرنے کی تمام تر کوششیں ناکامی سے دوچار ہو چکی ہیں۔ بہت سے تجزیہ کار یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ آخر یمن کا مستقبل کیا ہوگا۔ امریکن انٹرپرائزز انسٹیٹیوٹ میں بطور مشیر کام کرنے والی کیتھرین سمرمان کا کہنا ہے کہ قومی سطح پر کوئی سیاسی حل مشکل نظر آتا ہے اور موجودہ محاذ معمول کا حصہ بنتے جا رہے ہیں۔ اب یمن کے پاس معمول کی جانب واپسی کا کوئی راستہ نہیں بچا اور یہ ماضی کی طرح کبھی بھی نہیں ہوگا۔ اب صرف یہ طے پائے گا کہ یہ مستقبل میں کیسا ہوگا۔ تو ناظرین، مسلم ممالک، خلیجی ممالک میں جتنے ممالک ہیں جو اس وقت تباہ حالی بیان کر رہی ہے اپنے زبوں حالی کے ذریعے سے، ظاہر سی بات ہے کہ جو یمن کا حال ہے، شام کا حال ہے، تباہ شدہ عراق کا حال ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو تباہ ہوئے، پھر اجڑے، پھر بنے، پھر اجڑے، پھر بنے۔ ایسی ہی کہانیاں ان ممالک سے لگاتار آ رہی ہیں اور ہلاکتوں کی تعداد تو پوچھیے گا مت۔ یہ تو ایسے آنکڑے ہوتے ہیں جو کوئی کسی جو وہاں پر خاص کر کے تنظیمیں کام کر رہی ہوتی ہیں آزادانہ طور پر ان کی ہوتی ہیں، ورنہ آفیشلی طور پر اور بھی کم بتائی جاتی ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہلاکتوں کی، زخمی ہونے والوں کی، بے گھر ہونے والوں کی تعداد کروڑوں میں پہنچی ہوئی ہے۔ جی ہاں ناظرین، یہی حال ہے۔ کہ مجھے یہاں پر اجازت دیں، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔